شاباش ما شاء الله سارے قابل قابل احترام نام افتخار نام افتخار اسلم فضل کمادی اور ملک مجید لاہور کے مہمان اسلم فضل کمادی کمال مہربانی سے نام شاہد پتہ بابر خان ہوتا ہوا کھانے کی سلامی دے رہے ٹھیک ہے شاباش مہربانی یہ بابر پہلوان ہوتا ہوا سلامی دیتی دے دے الله زندگی رکھے شاباش جیوے میرے شیر آصف الوان لال انعام بھی بھرپور حوصلہ افزائی کرے سو جیوے چچا سکندر آسو نال انعام دی حوصلہ افزائی کرو اللہ زندگی رکھے اجاز خان دستی اجاز خان رئیس اعظم آسو دا انعام شاباش جاوید کل فارم لگتے کیوں نہیں دے لگتے کیوں نہیں دے لگے لگو بڑے شیر جیسا میلہ دیکھ رہے ہیں آپ ماشاءاللہ جلدی چھوٹا بات کے پاس سجاد نمبر آیا کھڑے ہیں ہاں صحیح گل فام والی کشتی کا مومنٹ لے مومنٹ لگ لگا کرنا پہ ٹھیک ہے نہ ٹاس پا رہے سن نہ تو ٹاس پیر پا رہے سن اور دیر کھا لے ہاں جی ماشاءاللہ دلبر پہلوان بلوچ بمقابلہ محمد یار پہلوان گھوڑا بہت زبردست ٹاکرا ماشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں
اور یہ ایک پہلوان گھنوں نے کشتی لے لی ہے ماشاءاللہ